एक लाख सभी हजार से हवा ग्राम हजूर दिनाल ते नबी बाग हाज तो वापस आने में ते मैदान आ गया खुम कदीर ते पाक अल्लाह का आर्डर आ गया कुरान करीम या अय्युह रसूल بلغ ما انزل عليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إذا مانا جڑا ہے اللہ فرمایا نبی کریم نو کہ جڑا میں پیغام توڑ تک پہنچایا سارے تک پہنچا دیا کہ نبی پاک نے اپنے صحابہ کرام نو صحابہ نو فرمایا کہ ممبر چاہیے ممبر انہوں نے کہا جناب کہ ممبر یا مکے یا مدینے ایتھے کتھوں لے آئیے ممبر آپ نے فرمایا اٹھانے پلان ہیں وہ تھلے اتراؤ انہوں نے ممبر تیار کرو وہ سیٹاں جوڑیاں ممبر تیار ہو گیا انہوں میں کو ذرا غور کرو اگے ایک لاکھ سے بھی ہزار سے آپ کرام سبحان اللہ پاک محمد مصطفیٰ تو انہوں سب رو بادو اشارت رکھ تو نبی پاک دا صدقہ تو انہوں کوئی غم نہ ہے آمین تے ذکر وارا فانا رکھ ذکر آقا علیہ السلام نے سب تو اچھا ذکر ہے تے غور علی گھلے میں ایڈا اچھا ممبر تیار ہویا ایک سے بھی ہزار سے ہوا کراما کے سامنے پاک محمد مصطفیٰ ممبر دے ہوتے آپ جلوہ کر رہے تے صحابہ کرام نا اینج پہ بیندے نے چپ کر کے اچھا سارے میں کو لیتا کیونکہ سارا نے پتا ہے کہ جڑے ممبر تھے آگے رہے نا اینا تو اچھا نہیں بول لیتا جے کو اچھا بول پیا لا ترفعو اصواتکم جے کو اچھا بول پیا اینا تو انہوں پتا بھی نہیں لگنا مار جائے ہو جانے گا لو بھئی این نبی پاس اچھے رہا میں کھے ہوتے ہیں پاک محمد مصطفیٰ نے کہ ممبر دے اعلان کی دا میری جان میری جان میری جان میری جان ایک لکھ سے بھی ہزار صحابہ کرام ایک دوسرے دے منہ لو پہ کہتے ہیں کہ آپ نے کیوں فرمایا میری جان ایک لکھ سے بھی ہزار صحابہ کرام جو ایک کو ہستی اٹھی یا علی پاک یا علی پاک آئے محمد مصطفیٰ دے کول پاک محمد مصطفیٰ نے اپنے ویر دا بازو پھڑ کے بلند کر کے فرمایا من کنت مانا فہذا علی جس جس کا میں مولا اس اس کا یہ علی مولا سن لو سن لو سن لو میرے خدا نے فرمان آ گیا ہے سن لو میرے خدا نے فرمان ہو گیا ہے میری امت دا ہے دل سلطان ہو
جبریل پاک یہ چادر میں لے کے آتا رہا تو کدی نبی پاک کی شکل پینا آتا رہا جبریل علیہ السلام تو کدی آپ کے بوئے دے اتوں روٹیاں منگنا آتا رہا آپ کا منگتا بن کے ترائے باری آیا سرکار دی نالیاں بھی صاف کرنا پڑا تے کدی نبی پاک دے پانڈے دھون بھی ہوندا رہا جی میرے وال غور ہے تھوڑا کہ نبی پاک دے برتن دھون بھی ہوندا رہا جڑا نوکر گھر میں جائے نا وہ نوکری کر کے لیٹ بھی تو دوجیا ملائکا پوچھا یا اللہ اج جڑا ساڈا سردار جبریل پاک ہے وہ کتنے پہ سویر کا جڑا اللہ جواب دیتا ہے وہ میں تمہیں دسن لگا پوچھا جبریل آج کہاں ہے جبریل آج کہاں ہے
تو سیدا کا درمان ہو گیا